ਮੌਲਵੀਆਂ ਨੇ ਵੇਖਣਾ ਕਹਿਣਾ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਤੇਰਾ ਸਟੇਟਸ ਨਹੀਂ ਇਦਾਂ ਦੀ ਗੱਡੀ ਤੇ ਆਉਣਾ। ਇੱਕ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੈਂ आप तो प्रोफेसर चोण है, गड्डी कोजी रखी है। अच्छा, लोगों की बातों से क्या जाता है, कहने वालों का क्या जाता है, सहने वाले कमाल करते हैं। रब्बे जुल जलाल से ताल्लुक हो, ला नखाफु फिल्लाहि लौमत लाइम। अगर कोई ताने दे के नबी तेरे यार गरीबड़े मिस्कीन माठे हल्के दौलत पाल पैसा मता नहीं, हम कारोबारी ले इलाफी कुरैश इलाफिहिम रिहलत अश्शिताई वस्सैफ, हमारी गर्मी सर्दियों में कारवान चलते हैं, कानवाएं चलती हैं, मल्टी नेशनल कंपनियां हैं, कारोबारी मराकिज हैं, हमारी बड़ी बड़ी मंडियां हैं, हमारे माल यमन में, शाम में, इधर फारस में, उधर रूम में लगे हुए। किन्ना नाल बह के गल करना जिन्हां कोल पाउण नूं दो लीड़े कोई नहीं। अल्लाह ने कहा था सोनिया इन्हां नाल ही रहना ही। अब बिला ताखीर मैं दाव के शुक्र देता हूँ सरमाया हदीस मकर्र इनकलाब हजरत मौलाना अल्लामा प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल रज़ाक सादिक साहब। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। औज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हाज़रीन मजलिस, अहबाब गिरामी, इंसान जब से पैदा होता है सीखना शुरू करता है, मरते मरते भी इंसान बहुत कुछ सीख जाता है। सबक पढ़कर पढ़ा देना हुनर है हम लोगों का। जो दिल से दिल जलाते हैं वही उस्ताद होते हैं। किताबों में दर्ज था ही नहीं सबक जो पढ़ाया ज़माने ने। कुछ सबक ऐसे हैं कि ज़माना पढ़ाता है मगर किताबों में नहीं होते। उन असबाक में से एक सबक है कि हर बंदा प्रॉफिट कमाना चाहता है, नफ़ामंद, भलाई वाला, खैर वाला कारोबार करना चाहता है। मेरा दिल करता है कि मैं यहाँ बैठा हूँ और मेरी गंदम ऑटोमेटिकली कट भी जाए, थ्रेशर भी हो जाए, ट्रालियों में लग जाए, मार्केट में चली जाए, आड़त में एक बोली लगे, ऑटोमेटिकली पैसा मेरे घर पहुंच जाए और मैं मंजे के ऊपर बैठा हूं और लोगों को बताऊं कि मेरे पास ऐसी टेक्नोलॉजी है कि सब खुद ब खुद हो रहा है। ये ख्वाब है जो मैं एक बयान कर रहा हूं जिंदा आदमी का। हर शख्स हत्ता कि एक तालिब इल्म जब मदरसे में होता है, जिन्होंने पढ़ा है वो जानते हैं, जिन्होंने नहीं पढ़ा वो ज़रा सुन लें। पहली क्लास में दाखिल होता है तो सोचता है 8 साल 7 साल क्या करूं। फिर जिस दिन सख्ती होती है उस्ताद की उस दिन फैसला कर लेता है इत्थे नहीं रहना। खाना हल्का मिला यार कोई हाल है, माँ मज़े के पराठे बना के देती थी, ये मिलता था वो मिलता था, यहाँ दाल मिल रही है वो मर्ज़ की चीज़ नहीं, ऐसे है वैसे है, की बनेगा तेरा। हत्ता के आखिरी साल आ जाता है और बंदा सोच रहा होता है यही तालिब इल्म मैं हुण की करना है। सोच एक ही होती है कि कोई अच्छी सी जगह मिले, बेहतरीन इंतज़ामिया मिले, कमाल की मस्जिद हो, मिंबर सजा हुआ हो, मैं बस जाऊं बयान करूं, दुनिया वेले दे, अश अश करे, क्या बात है। तो इंसान दूसरे को देख के भी बसा औकात सबक सीखता है और रंग पकड़ता है। लाखों की मशीनरी लेके बेचारे साउंड वाले बैठे होते हैं, सेटअप लगाते हैं। एक अदाकारा रात को आती है, 2 ठुमके लगाए, 4 भाग दौड़ दिखाई, लोग वेले। ये बेचारे वेंदे होंदे यार सानू इन्ना की लभना है। पूरी रात बह के माल उतले लै गए,
فطرت ہے، انسان کو نظر آتا ہے. ایک بزرگ کو 100 سال ہو گئے کام کرتے، کل کا ایک لڑکا آتا ہے، مارکیٹ میں دکان کھولتا ہے، چھا جاتا ہے، اور سارے مثال دیتے ہیں یار ایک ہی. تو میرے بھائیوں یہ دنیا ہے، یہ فطرت ہے. میں نے تمہید میں جو 2 باتیں کی ہیں، ان باتوں کا ایک مقصد ہے. ہر شخص زیادہ کمانے کے چکر میں ہے. دولت بڑھے، بینک بیلنس بڑھے، مال بڑھے، زمینیں بڑھیں. الہاکم التکاثر. ہر بندے کی فکر ایک ہی ہے، بیوی 1 ہے، 2 ہو جائیں، 3 ہو جائیں، 4 ہو جائیں، جنت مل جائے، 70 72 ہو جائیں، حوریں مل جائیں. یہ خواہش تو بڑی ہے، مگر خواہشات اعمال کے بغیر پوری نہیں ہوتی. میرے پاس ماشاءاللہ بریف کیس بھرے پڑے ہیں 5-5 ہزار کے نوٹوں کے، اور بڑے وافر ہیں. نسلاں میں کھان تو مک دیاں نہیں، دن رات بھی دیں بانٹے فرق ہی کوئی نہیں. نئے کڑک نوٹ ہیں لیکن اتنے لکھیا بچوں کا کھیل، بچوں کا کھیل. میں یہ نوٹ لے جا کر کے بھرے ہوئے، بابے کی ٹوپی بھی پوری ہے، حکومت پاکستان بھی لکھا ہوا ہے، بڑا کچھ لکھا ہے. علاقے کے ایس ایچ او کو دوں کہ یہ مجھے بریف کیس جو ہے نا تبدیل کر دے، کیس بنا کے بیٹھ جائے گا. لیکن تیرا رب ہے، کہتا ہے کہ اگر زیادہ کے چکر میں کھوٹے کما بیٹھا ہے، میرے پاس لے آ. زمین سے آسمان تک جرم کر کے، گناہ کر کے، زیادتیاں کر کے 2 نمبر کما کے آیا. ایک دفعہ شرمندہ ہو کے کہہ دے اللہ 2 نمبر مال ہے، غلط ہے، میں لے لوں گا، گناہ بھی معاف کر دوں گا، پکڑوں گا بھی نہیں، کسی کو بتاؤں گا بھی نہیں. یہ سارے کھوٹے لے کے تجھے کھرے دے کے نیکیوں میں تبدیل کر کے واپس بھیج دوں گا. بھائیو زیادہ کے چکر میں قبر بھول گئے. حتیٰ زرتم المقابر. خبر تب لگنی ہے جب قبر آنی ہے. ایک ہم غلطی کر بیٹھے ہیں، اور وہ غلطی یہ ہے کہ ہم سود کے چنگل میں پھنس گئے. پون لگی سا ہاتھ مچھی نو تے نانگ میرے ہاتھ آیا، توڑن لگی سا میں پھل گلابوں تے کنڈے نے زخم لگایا. ہاتھ تو ڈالا تھا کہ مال آسانی سے ملے، وافر ملے، زیادہ ملے، سرمایہ ملے، دولت ملے، میں کھاؤں، میرے بچے کھائیں، بلڈنگیں بنے، ٹاؤن کٹیں، دنیا جہان کی نعمتیں میرے پاس ہوں، گاڑیاں، ماڑیاں، لاڑیاں، محلات، ہر چیز میری ہو جائے. سوچ تو بڑی اچھی تھی، مگر اللہ نے اس سوچ کی تاریخ بیان کی. میں صرف اشارہ کر دیتا ہوں، گھر میں جا کے پڑھیے گا. اور اس صورت کو سیاق اور سباق سے ترجمے کے ساتھ ایک دفعہ ضرور دیکھیے گا، میرا اللہ آسانیاں فرما دے گا. یہ تاریخ ہے اس قوم کی جو اللہ کے نزدیک بڑی چھندی قوم تھی. چھندی قوم دا پتہ جی تواڈے چ لفظ چلدا چھندا کس معنی چ؟ لاڈلا، زبردست لاڈلی قوم ہے. اور اتنی لاڈلی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کو کہتی ہے موسیٰ فرعون سانو تنگ بڑا کردا ہے. اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو وحی بھیج دی، ان کو کہو کہ راتوں رات چلو. نکل کھڑے ہوئے، بڑے نعرے تے بڑیاں کلیپنگ تے تالیاں تے بلے بلے، کیا بات ہے موسیٰ، تو سانو راتوں رات کڈ کے تے باہر دے ملک لے جانا ہے، تے فرعون کولوں اسی بچ گئے. ادھر ایجنسیوں نے خبر دے دی بے قبطی جتنے ہیں یہ نکل گئے ہیں. انہوں نے پیچھے فوجیں لگا دی. موسیٰ علیہ السلام نے سمندر پہ لا کھڑا کیا، کہندے اسی تے کیا اسی کسی اور پاسے لے جائیں گا، تو توں تے ایتھے اگے موجاں پیچھے فوجاں، ہن کی کریے؟ وچوں 2-4 سیانے بولے، کہندے موسیٰ جے تینوں ایڈا ہی چاہ سی تے ایداں ہی کرنا سی، ہن تے ننگے ہو گئے. اگے تے چلو پھر بھی کوئی ماڑی موٹی سٹ سٹ کھا کے روٹی لبدی سی، آ کی چکر ہے؟ کہنے لگے یار صبر کرو، کوئی حل کڈنے، حوصلہ رکھو. لیکن جو لاڈلے ہیں ان میں حوصلے نہیں ہوتے.
अल्लाह से राब्ता किया। अल्लाह ने कहा ये जो समंदर है ना, इसमें अपनी असा मारो। असा मारी, इधर का पानी इधर रुक गया, इधर का इधर रुक गया, दरम्यान में रास्ता बन गया। कहते बल्ले बल्ले, कहते मूसा वैसे तेरी अप्रोच बड़ी है, तेरी सुनी भी जाती है, तेरी मन्नी भी जाती है। तो एक होर भी गल है कि जिहदे नाल तेरी यारी है ना, उसकी टैक्नोलॉजी भी बड़ी जबरदस्त है। वेखे ना भी एवें कदी होया नहीं, तो नाले कहण भी साडी वजह तो होया, असीं है ही इदां दे। बल्ले बल्ले। तो ऐदा ऐदा करदे ना, क्या बात है बई तुहाडी। कई लोगों नूं ना अपने आप नूं थापी देण दी बड़ी आदत हुंदी है। बल्ले मेरे कर दे तो टुर पै। क्या बात है जी। मैं आज बड़ा खुश था कि अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का एहसान है, उस ज़ात का शुक्र है कि मेरे मालिक ने बड़े अरसे के बाद फिर से लोड शेडिंग दी है। हम अपनी औकात पे आ गए हैं, भूल गए थे अल्लाह को जी। तो बेनज़ीर जब अल्लाह को प्यारी हुई, उस दिन से लेके हमने अंधेरे ही देखे हैं। खैर, लाडली कौम है। लाडले आवाज आउण डई जे? चलो ठीक है। जे किसी पासों शिकायत आवे तो घर जाके तुसी अपनी आप सांभिया जे जी। मसला बड़ा सीधा हो गया, पुल बन गया। जिदों लंघ गए ना दूजे पासे जाके, कहते वैसे मूसा जल्दी बड़ी करना है, कोई होर रस्ता कढ़ना सी, पुल जू बनवा लिया ही। असी लंघ गए तो फौजा नूं कौन डकू, उन्होंने भी तो पुल थानी लंघ ही आना है। अल्लाह अकबर। ये आपने उलमा से सुना होगा, लाडली कौम के नखरे और बड़ी बड़ी बेनियाजियां और अजीबो गरीब हरकतें। उन्हें क्या यार हौसला करो, वेने आ जिन्हें राह कढ़ी उन्हें को होर भी हिसाब भी लाऊ। इतने में फौज, लश्कर, कमांडर सारे पुल पे चढ़ गए। कहते लै हुण गए पक्के, हुण नहीं बचते। अल्लाह ताला ने पुल को हुक्म दिया, पानियों के जो ऊपर खड़े हुए तौदे थे वो चला दिए, विच गोते लैन ते हसन। लै फिरौन दी कौम गोते लैन डई है। कहना फिरौन नूं वेखो की हुंदा, ओहदे नक थाणी बुड़ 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 बहुते बुलबुले निकलन। कहण मूसा वैसे यार एक गल है, मन लिया तेनों बई, तेरी उच्ची थां ते जिहड़ी है ना दुआ सलाम है, ते सही फड़िया उन्हें, पूरे लिया के छड्डिया कोई नहीं, तो रोड छड्डे। जो रोड गए ना थोड़ी देर बाद होश आई, वो कहते यार पुल तो टुर गया, तो हुण किदां लंघांगे, वापस किदां जावांगे। खैर उत्थे फिर गुस्से च मूड बना के बह गए। मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह नूं कहा, अल्लाह ने कहा भी ठीक है, बदल लिया के ना उत्ते तंबू ला दो। बड़े खुश है, बल्ले बल्ले बल्ले, तंबू पहली दफा वेखे इदां दे। थोड़ी देर बाद कहने लगे इत्थे बह के डंडे बजाइए, भुख लगी है, प्यास लगी, की करिए। अल्लाह ने मन सलवा भेज दिया। रोस्ट बरोस्ट पिज़ू का जो आर्डर आ जाए, अचानक बैठे। तुहाडी मसीत च तुहानूं कदी खाना तो नहीं ना दिता सी अज तक प्रोग्राम च, ते अचानक तुसी बाहर निकलो तो अगे पीजे लगे होण, पीजे लगे, रोस्ट बरोस्ट, तीतर बरे टेर, स्वीट डिशेस। बल्ले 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 मूसा, तेरे रब नूं तो माशाअल्लाह खाने पकाने रेडीमेड बड़े। तो तुहानूं पता जिहड़ा रोस्ट इन्हें लंघदा नहीं, कोक ना होवे ना जब तक, उस वेले तक पीज़ा भी नहीं थले जांदा। एक जाना ना इदां करन लग पिया। मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या की होई, कहंदा और की दसीए, ये सुक्का लंघदा है, पानी कित्थों पीए। अल्लाह ने कहा जरा डंडा मारो, चश्मा निकलिया, कहने लगा ये राइयां दा मैं नहीं इत्थों पीना, असीं राणे हुंदे आ। वो क्या यार तुहाडी रेत इक्को जिही है, चल पी लो। कहते नहीं, रे का भी फर्क हुंदा है। आ जट्टां दा असीं इन्हां नाल बहिने आ, क्या किन्नियां कौमां जे 12, रब ने 12 चश्मे कटते। कहते बल्ले बल्ले, क्या बात है, खूह यूसुफ अला, खूह फलाना, खूह फलाना, वैसे नाम रखे, अपने अपने चश्मे रखे, पिए, चलते फिरे। इदां ना जी टुरदियां टुरदियां छिंदे लाडले बहुत दूर टुर गए, लेकिन एंड ते फंसे किथे। अल्लाह ने इनको दुनिया जहान की चीजें दी, मेरा वो मकसद नहीं। ये लाडली कौम है। आखिर पे थक के कहने लगे, यार रोस्ट खा खा के तो कब्ज ही हो गई है, असी नहीं खाना है। की लेना है, तरां चाहिए ने, खीरे चाहिए ने, साग होने चाहिए ने, बाथू होना चाहिए,
گھوٹنا پھیریے مدنے پھیریے آپ پکائیے کنک دیاں روٹیاں تندور تے موٹیاں موٹیاں لگیاں ہون آلوواں دا شورا ہوئے اللہ نے کہا ذلیل آدمی ہو تم ضربت علیہم الذلۃ والمسکنہ رب نے مسکینی بھی دے دی ذلت بھی دے دی لیکن سبب کیا بتایا اتستبدلون الذی هو ادنی بالذی هو خیر اور ظالموں خیر کو چھوڑ کے بہترین کو چھوڑ کے اچھے کو چھوڑ کے عمدہ کو چھوڑ کے حلال کو چھوڑ کے من جانب اللہ چھوڑ کے رب کے دسترخوان چھوڑ کے کیڑی شے تے ڈگے جی بلبل نے نا دعوت کیتی کان دی باغ چ کہندی ویرے تو ایویں دور دور رہنا کدی ساڈے کول بھی آیا کر ساڈے دسترخوان ویکھ خوشبوواں ویکھ چمبیلیاں ویکھ گلاب ویکھ آ تینوں رنگ برنگے جتھے جاوے نا کان نوں کہے اونوں کہے آ سونگ ویکھ کے ڈاکواں او اگوں کہ اگلے چ کھڑے اگلے چ اگلے انہیں کہا کہاں ہویا کی ہو ایدے چوں انی خوشبو کہندے مینوں تے نہیں آون ڈئی مینوں تے سمیل آون ڈئی کہندی ذرا چونج تے کھولی چونج کھولی تے وچ گوں پھسیا سی گند پھسیا سی کہندی جا تیرا ستیا ناس تیری چونج چ گند پھسیا تینوں پھلاں دی خوشبو کتھے ہونی ہے جس دماغ چ کلی دنیا دا گند پھس جائے وہاں دنیا کی بھی خوشبو نہیں آتی آخرت کی بھی خوشبو نہیں آتی اور اس بد نصیب کی مثال ویسی ہوتی ہے جیسے جن جنات جادو مرگی ٹونے انتر منتر اور بے بس انسان ہوا ہوتا ہے اللہ نے اسی لاڈلی قوم کی تاریخ آپ کے سامنے رکھی ہے سنیے اللہ کہتے ہیں وَأَخْذِهِمُ الرِّبَا ہم نے ان کو بہت کچھ خود دیا تھا یہ کہنے لگے کہ اسی اپنے آپ تے کام کرنا ہے اپنا کرنا ہے تے پرافٹ کمانا ہے کئی بچیاں نوں عادت ہوندی ہے پیو نوں کہندے ابا توں کچھے ویچ ویچ کے ساری عمر کی کمایا لنڈا ویچ کے کی کیتا کپڑے ویچ کے کی کیتا حلوا وا کے مڑ کے والے تیرے برے حال ہے میں نہیں کرنا میں جڑا کام کرنا وہ اتنا پرافٹ ہونا ہے یوٹیوب تے بہ کے آئیڈیا لیندا رہا خیالی پلاؤ بنانا رہا ٹھڈ تو نہیں نہ بھرتا خیالی پلاؤ نال اج تواڈے لئی اسی ماشاءاللہ 10 دیگاں منگوائیاں نے ایتھے کھانے دی دعوت ہے کسے بندے نے جانا نہیں انتظامیہ دی طرفوں اعلان ہے تے ماشاءاللہ ہر دیگ دے وچ 10 بائی 10 دیسی مرغا پایا 3 پنڈ پھر کے لبھیا ہے خیالی پلاؤ بنا نے نا جنہیں مرضی بنا لو ٹھڈ کوئی نہیں جے بھرنا وہ گھر جا کے جیڑی پکی ہوئی وہی لبنی ہے تے وہ بھی پتہ نہیں لبنی ہے کہ نہیں اگے جے متھے تے وٹ ہویا تے وہ بھی نہ لبے میرے دوست خیالی پلاؤ نہیں ان خیالی پلاؤ نے کہ میری دنیا میری اولاد میرا مال میری دولت میرا پیسہ میری کمائی جمع پونجی میری شہرت میں بلند اللہ نے مثالیں تو دی تھی میں قرون نو وچ نپ چھڈیا سڑے چابیاں تے تسی کون ہو اللہ کہتے ہیں واخذہم الربا وقد نہوا عنہ ہم نے ان کو سود سے روکا تھا ایزی طریقے سے پیسہ کمانے سے بغیر محنت کے کمانے سے بیٹھ کے اٹکل پچو اور پرچیاں اور لاٹریاں نکالنے سے ہم نے ان کو روکا تھا اور انہوں نے کیا وَأَكْلِهِمْ أَمْوَالَ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ انہوں نے غلط طریقے سے لوگوں کا جو ہے وہ مال کھانا شروع کر دیا یہ 3 بڑے جرم تھے ان میں جتھوں روکیا سی اتھوں روکے نہیں ایزی طریقے سے پیسہ کمانا لوگوں کا پیسہ ہتھیانا غلط طریقے سے کھانا اللہ کہتے ہیں اعتدنا للکافرین منہم عذابا علیما ان کافروں کے لیے حالانکہ وہ موسیٰ علیہ السلام کو مانتے تھے اللہ نے پھر ان کو کہا کہ انہوں نے ناشکری کی کفر کیا ہم نے ان کے لیے دردناک عذاب اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ عذاب قرآن مجید نے اگر ذکر کیے ہیں تو اسی لاڈلی قوم کے کیے یہ جیڑی شے بھی پین لگ دے سی وچ جواں سوچو ہاں محبوب دیاں زلفاں ہون سونیاں سونیاں تصور چ نہیں حقیقت چ پیالے چ ماشاءاللہ دودھ ہوے ٹھنڈا ربڑی گھٹ بھرن لگو تو ایڈی ایڈیاں جواں اگے آ جان لنگن گیاں چاہ پین لگو تو وچ چھڑپ کر کے چھال مارے ڈڈو تو کہے مینوں بھی کھا تو منہ اڈ کے بیٹھا ہوئے کھانا مزہ نہ دو شورا ہوئے دیسی مرغے دا تو مرغی لبے نہ
विच डड्डू तारदा होवे, हाँ जी, पीने लगे आप शिकंजवी ते विच अपना ही खून आया होवे, नक थानी इनू पियो घुट भरो। ऐसे ऐसे अजाब दिए अल्लाह ने उनको। नक्सीर फूटी कोई अपनी पीता नहीं है, जुएं कोई चुन के खाता नहीं है। डड्डू जो है 2 दिन खबर लगी थी लाहौर में झूठी, पूरे मुल्क में फैल गई थी। ऐसी ऐसी रब ने सजाएं दी इस कौम को, दर्दनाक अजाब दिए, मगर ये लोग बाज नहीं आए। अल्लाह ताला ने मोमिनों को कहा, कौम खा रही है, मोमिनो तुम भी सुनो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला ताकुलू अर्रिबा अज़आफ़म मुज़ाअफ़ा। खांदे जे पर इन्ना वधा वधा के ना, ये पहला स्टेप है कि तारीख बयान की अल्लाह ने कुरान कि पहली कौमों को रोकने के बावजूद, ना रुकने से, सूद खाने से, लोगों के माल हथियाने से, लेने से, हमने तारीख गवाह है दर्दनाक अजाब दिए। लाडली कौम को हमने जलील कर दिया। ज़ुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्ला, हमने जिल्लतें डाल दी, और जितना कमाते थे उतनी ही ज्यादा मिस्कीनी उनके ऊपर सवार कर दी। कुछ बंदियां दी हालत इदां हुंदी है, करोड़ां पति हुंदे ने ते मूँह तो इदां लगदे ने कि फकीर ने। कई लोकी उन्हां नूं जांदियां जांदियां 10 रुपए फड़ाउण दे हुंदे। मिलत चौक ते एक दिन मैं इशारे ते एक जवान टुरिया जावे 45 साल उम्र ते ओदी हालत, एक बंदे ने ना उन्होंने अगे होके 20 रुपए दिते, तो कहता तेरे वर्गे मैं वेच खाना, तू मैनू 20 रुपए फड़ाउण डिया। कहता यार माजरत, मैनू तेरे वेखण तू लगा सी भी मंगण डिया। बड़े सारी ऐसी दुनिया मिलेगी, माल है मगर मस्कनत नहीं जाएगी, चेहरा भी सवाली है, नजरें भी सवाली हैं, बुरी हालत है, बच्चों की भी, बीवी की भी, औलाद की भी, घर की भी, सवारी की भी। पता नहीं चलेगा कि इसके पास कोई अल्लाह की नेमत भी है, मगर है करोड़पति। अल्लाह का अजाब। अब अल्लाह ने मुसलमानों से दूसरे स्टेप में कहा, पहले दसिया चीज बड़ी तकलीफ वाली है, इसकी वजह से अजाब आते हैं। अब अल्लाह ने कहा कि जो सूद देते हो ना, मसलन एक बंदा 50% सूद देन दिया, क्या यार सूद दे लवो, लेकिन इन्ना भी ना दो, ला ताकुलू अर्रिबा अज़आफ़म मुज़ाअफ़ा, ले लो, चलो अद्धा कर लिया करो, 25%, 20%, 15-16%। वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुफ्लिहून, अल्लाह के हुक्म को मानो, अल्लाह की मना करदा चीज से रुको, यही तकवा है ताकि तुम कामयाब हो जाओ। कामयाब होना चाहते हो तो ये काम ना जरा नरम रखो, हाथ हौला रखो। दूसरा स्टेप, तीसरे स्टेप में अल्लाह ने कहा, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, ईमान वालों डरो, वज़रू मा बकिया मिनर रिबा, आ जेड़ा थोड़ा बहुता 15-14% लेंदे से ना, भी छड़ दो, ये भी छड़ दो। इन कुंतुम मोमिनीन, अगर तुम सच्चे मोमिन हो। क्यों? अल्लाह ने फैसला दे दिया, तुम्हारे रब का फैसला है, मैंने जो कह दिया वो होना है। और ये अल्लाह ने कहा कि अगर तुम खाओगे, बाज ने मुफस्सरीन ने लिखा है कि स्टेप में ये वाला पहले है, और वो है सूरतुल बकरा की आयत 275, अल्लज़ीना याकुलून रिबा, जो सूद खाएगा, ला यकूमुना इल्ला कमा यकूमुल्लज़ी यतखब्बतहु शैतान, एवें ही है कि उन्होंने जिन चंबड़ गया होवे, भाजी रोटी पक्की होवे, मिर्गी का दौरा पै जाए, दंदन पै जाए, हाँ जी गन्ना बिल्कुल रेडी होवे, जूस रेडी होवे, मिल्क शेक बनाया होवे, लस्सी, पूरा दस्तरखान लगा हुआ हो, उथू लग जाए, लुकमा मुंह में डाला हुआ उथू लग जाए, सारे खा रहे होते हैं, ये बेचारा खंग खंग के मरता है, कह करता है, उल्टी करता है। अल्लाह कहते हैं सूद खाने वाली सोसाइटी हो, मुआशरा हो, गली हो, मोहल्ला हो, अमीर हो, गरीब हो, मौलवी हो, दीनदार हो, दुनियादार हो, जिसने भी सूद खाया उसकी हालत ऐसे ही होगी, मिनल मस, ओदे अंदर शैतान बढ़ गया। वाह जी, शैतान तो बड़ी वड्डी शै है, किसी दिन फड़ के कमीज च चूही पा दो, उन्हें जो अपने पैर लाने ने ना लक ते छिपकली पा दो तो नाल कहो कोड़ किरली, और गल नहीं है कि कीड़ा ही वड़ जाए ना पीछे तो समझ आ जाती है। अल्लाह कहते हैं इसके वजूद में, इसकी सोसाइटी में, इसके मुआशरे में, इसके घर में, कारोबार में, इसकी मंडी में, इसके दुकान में, लेन देन में, इसके खाने पीने में, इसकी हंडिया में,
اس کے مشروب میں، اس کے معقول میں، اس کے متم میں، اس کے ماکل میں آج شیطان ہے. ذالک بانہم قالوا، اتوے سیانے بہتے بن دے بہتے سیانے بن دے جڑے سور کھان ڈے ہوندے نا، ان کو جب ہم روکتے ہیں بھائی سور حرام ہے، پتہ کیا کہتے ہیں؟ لو تسی بھی تو لیلے کھاندے ہی جے، تسی بھی تو لیلے کھاندے ہی جے، بھی لیلے کھاتے ہیں تو وہ حلال ہے، اس کے بھی 4 پاؤں ہیں، اس کے بھی 4 پاؤں ہیں. یہ واضح کہتے ہیں جو سور کھاتے ہیں، انہوں نے فارم میں پالے ہوتے ہیں. ہن اے ادھا ہی ہے نا، اسی کہیے کہ برائلر تو دیسی مرغی کوئی ہے، وہ بھی 4 پیر، یہ بھی 4 پیر، کنے ہوندے نا؟ اس کی بھی 2 گردنیں، اس کی بھی 2. فضائل بیان کرے نہیں، بڑا فرق ہے دونوں میں. دیسی مرغی اور برائلر کا فرق سمجھ، تجارت اور سود کا سمجھ آ جائے گا. تجارت حلال ہے، سود حرام ہے. کیوں؟ تجارت میں عزت بھی ہے، غیرت بھی ہے، سود میں رسوائی ہے، جگ ہنسائی ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں. مثال ساڈا جدوں ماما ہوندا سی نا، اسی چوچا ادو ہی پھڑنا ہوندا سی، کیونکہ چاچا واری چوچا کون پھڑدا؟ یہ تو روز آئے ہوندے نے. امی والوں جنے بھی رشتہ دار آنے، پت پھڑو دیسی چوچا، شاباش. 5 بھرا تے لگے ہیں، چوچے نوں بھی پتہ لگ جاندا سی اج انہاں دے گھر پراہنا آیا، انہوں بھی چھریاں دسدیاں سی. وہ پہلے ہی کتے بیریاں تے کتے ککراں تے کتے کنداں تے کتے چھتاں تے، اسی پیچھے پیچھے ہو اگے 10 گھراں چوں دوڑ کے ہمبا کے ہمب کے جے ہتھی آوندا سی تے پوری غیرت نال آوندا سی. تے پھر انہوں جدوں چھری پھیری دی سی، میرے تایا جی تے ماموں جی انہوں ذبح کر کے تے چھل لاؤن لگے، تو کھل ماشاءاللہ ادھروں کھچیا وہ اترے ہی نہ، ادھروں تایا جی کھچن، ادھروں ماما جی دا ہاتھ چھٹ گیا، تایا جی سنے ککڑ دے تاں پچھا. لیکن پتا چلتا تھا جان تھی، غیرت تھی، جان دی ہے مگر سوچ سمجھ کے. جب وہ کھاتے تھے ہم میں ایک غیرت تھی، اڑان تھی، پروان تھی. تے ہن انہاں دا بیچاریاں دا کی حال ہے؟ 100 سویرے سویرے گڈی چوں پھڑ کے تول کے تے اندر سٹ دینا، تے آرڈر آندا ہے، میں کہنا جی 70 مرغی چاہیے، کہندے جی بسم اللہ. ایک نو پھڑیا، انہیں چین چی کیتی، باقی کہندے ساڈی نہیں واری آئی. تے ڈبے دا منہ بھی کھلا ہے، جنگلے دا منہ کھلا ہے، انہوں نے پھڑ کے سامنے چین بچین کیتا ہے، اٹھا سٹیا. دوجے دی واری انہیں تیسرے 2 منٹ لی چین چی کر کے چپ، انہیں کہا ساڈی تو واری نہیں آئی. ہن مسلمانوں دا بھی یہی حال ہے، پوری دنیا تباہ ہوتی رہی، ہم نے کہا سب سے پہلے پاکستان، ساڈی تو نہیں واری آئی. ساتھ ساتھ ہوتا رہا، کیونکہ ہم نے برائلر کھائی ہوئی تھی. اور کوئی کہے کہ برائلر مرغی دیسی مرغی برابر ہے یا اس سے اچھی ہے. لوگوں مجبوریاں جتنی مرضی ہوں، دیسی دیسی ہے، دین دین ہے، حقیقت حقیقت ہے، اصل ہے، تجارت ہے. ان کی ذہن سازی کر دی گئی. پروٹین کھاؤ، مچھلی کا گوشت اور برائلر کا گوشت بہترین ہے. نتیجہ یہ نکلا، جنوں پوچھ لو، بابیاں دے گوڈے پھر بھی سلامت رہے تو ساڈے پھڑے ہوندے. جنوں پوچھو میرے جوڑاں چ درد، میرے ایتھے درد، میرے آ پرابلم، میرے آ چربی، میرے وہ مسئلہ، میرے یہ مسئلہ. چھوٹی چھوٹی بچیوں کو اللہ کہتے ہیں یہ حرام کے ذریعے جو میں نے روکا تھا ان سے آپ نہیں رکے. تو سنو، الذین یاکلون الربا، سود کھانے والوں کی حالت ایسے ہی ہے کہ جیسے کسی کو جن اور اسیب اور سائے نے گھیرا ہوا ہو. یہ اس وجہ سے ہے کہ وہ کہتے ہیں سود اور بے برابر ہے. وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ، حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ کاروبار رب نے حلال قرار دیا ہے. وَحَرَّمَ الرِّبَا، اور سود کو حرام قرار دیا ہے. فَمَنْ جَاءَهُ مَوْعِظَةٌ مِّن رَبِّهِ، جس کو پاس پروردگار کی نصیحت آ جائے، فَانْتَهَا فَلَهُ مَا سَلَفَ، اور رک گیا، جو نے کر لیا، جو کما لیا ٹھیک ہے، اگے چھڑ دے. وَأَمْرُهُ إِلَى اللَّهِ، اس کا معاملہ اللہ کی سپرد، اللہ اس کو معاف کر دے گا. وَمَنْ عَادَ، جو پھر بھی نہیں لوٹے، فَأُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ، وہ اصحاب النار ہیں، ہم فیہا خالدون، دنیا میں بھی جہنم میں، آخرت میں بھی جہنم. حضرات یہ کہنے کے بعد اللہ نے اعلان کر دیا، مسلمانوں مومنوں سود نہیں کھانا. اور پھر یہ بھی کہہ دیا جو باز نہیں آتا اگر توبہ کر لو، فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ، پھر سود چھوڑ دو، راس المال لے لو. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پہ آپ کے چچا جناب عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عباس ابن عبد المطلب،
हिजाज के बहुत बड़े सूद पे काम करने वाले थे, बहुत बड़े महाजन थे, दुनिया को पैसा देते थे। आपने सबसे पहले वो सारा रजिस्टर, वो सारी तहरीर, वो सारा पलंदा जिसमें लिखा था इतना सूद फुला को दिया, इतना लेना है, इतना पैसा दिया, इतना बढ़ा के लेना है, मेरे महबूब ने सारे का सारा उठा के कदमों में फेंका और कहा मैं आज पूरे सूद को बातिल करार देता, इनको सिर्फ रासुल माल मिलेगा। यह है असल दीन। इतना सा था मसला। हुण अपने मुआशरे चाहिए मेरियां 100 मजबूरियां। मैं ट्रक लेना जी, मेरे को पैसे नहीं, सूद पे ले लो। मैंने बेटी का जहेज लेना है, पैसे पूरे नहीं, चलो किस्तों पे ले लो। मेरे पास बीज नहीं है, चलें जी इसको आड़त पे दे के सूद पे उठा लेते हैं, खाद सूद पे ले लेते हैं, जमीन सूद पे ले लेते हैं, जनाब ये फैक्ट्री सूद पे ले लेते हैं, चलाते हैं, बैंक से पैसा ले लेते हैं। बड़ा अच्छी बात है, सब्ज बाग दिखाएंगे, इसमें ये पराफट, इतना पराफट, इतनी जो है वो बढ़ रहा है, फुला को देखो कहां चला गया, उसको देखो कहां चला गया। अल्लाह कहते हैं मेरे साथ जंग है, जाएगा कहां? मेरे साथ जंग है। और मैंने अपनी आंखों के सामने डूबते देखे। मिंट गुमरी साहिवाल की चढ़ी हुई बिस्कुटों की फैक्ट्री, दुनिया जानती थी। चीनी वाले जेड़े बिस्कुट सी उत्ते चौड़े जे नाई सो किथे लभदे जे अज। जब से उसने सूद लिया है बेड़ा ही गर्क हो गया। मियां चन्नू की एक बहुत बड़ी फैक्ट्री उरूज पे जा रही थी, लेकिन जब सूद के चक्कर में डबल ट्रिपल यूनिट लगाने पे आए, आज नामो निशान नहीं रहा। लोगों अपने वतन की हालत देख लो, कितनी दौड़ धूप कर रही है हुकूमत, कितनी दिन रात जाग रही है फौज, कितनी मुनज्जम होके चल रही है मेरे वतन अजीज की पुलिस, कितने दर्द से तड़प रहे हैं मिंबर और मेहराब, कितना चीख चीख के गले फाड़ के सुना रहे हैं किताबो सुन्नत को उलमाए किराम, माएं समझा रही हैं, वालिदैन तरबियतें कर रहे हैं। मगर वो चैनल जो दिन रात चल के आपको सब्ज बाग दिखाते हैं, और वो जो कापियां तैयार करके, केस बना के, फाइलें तैयार करके आपको कहते हैं जनाब इंश्योरेंस कर लो, ये कर लो, वो कर लो, बीमा पॉलिसियां कर लो, इतना कर्ज ले लो, ऐसे कर लो, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। मईशत दिन ब दिन जो है वो हाथ से निकल रही है। पूरी सोसाइटी मुस्तरिब है। जिवें जिन्हों जिन चंबड़िया होवे वो घर च सुकून नहीं लैंदा ना लैण दिंदा, इवें ही पूरे मुल्क दा हाल है। कोई पार्टी है सुख च? हाँ जी, अगे तो कहते जी ना लहू दे घुट पीन डे, हुण तो तेल दे घुट पीन डे, उतों घ्यो दे घुट, वो भी डालटे दे। हाँ जी, तो मेरे भाइयों, सारी दुनिया को तो मैं मुसलमान कर भी नहीं सकता, ना आप कर सकते। मैं अपना तो ठेका ले सकता हूं, मैं अपना तो ठेका ले सकता। क्या बात है जो 2 दिन में गुर्बत में रह के चला जाऊंगा, मर तो नहीं जाऊंगा, मौत वक्त से पहले नहीं आने वाली। मैं 95 में सऊदीया से छुट्टी पे आया, मेरे पास एक कंपनी आ गई, उसे पता चला बाहर है। हुण जिहड़ा बाहर गया होवे उन्हां कोल ना लोकां नूं रियाल बड़े दिसदे ने, डॉलर ते यूरो। वो भावें विच पुराने धोण वाले कपड़े ही बरीफ केस च पा के लिआया होवे, इज्जत बचाउण नूं नवां बरीफ केस, ते विच भावें लिबड़े कच्छे पाए होण, लेकिन कौम नूं तो बरीफ केस ही दिसदे ने। आ गए, पॉलिसी लै लो जी। मैं कहा जी दवो, सारी बातें करके मैं क्या ये वो वाली लैन कढ़ जिथे तू मेरे तू परसेंटेज लैनी है तो सूद लेना। ना ना नहीं नहीं, ये सूद को नहीं जे, असी पैसा लईदा, कारोबार करीदा। मैंने कहा क्या कारोबार करते हो? असी जी बिल्डिंगां लईयां ने। कहाँ पे ली हैं? सऊदी अरब के मुफ्तियों के फतवे हैं। मैं क्या मैं उत्थे ही रहना तो मुफ्तियां नूं भी जानना, ते तू मैनूं वो बिल्डिंग दस जिहड़ी तुसीं लई है। मैनूं भी पता लगे, फिर इधर उधर वेखे, वो नहीं जी ऐसे। मैं क्या नहीं, मैनूं प्रॉपर बिल्डिंग दस जिथे हाजी रहिंदे ने, ते तुसीं किराए ते चाढ़ दिओ, ते जायज़ किराया लैके उहदे विचों तुसीं प्रॉफिट मैनूं देना है। एडे तुसीं मेरे खैर खा रहिंदे नहीं। अच्छा जी खैर, मैं क्या गल सुन, अगले साल आवीं। जदों मैं अगले साल छुट्टी ते आया, ਉਹਦਾ इधरों ट्रांसफर हो गया सी स्टेट लाइफ चो EFU च चला गया। मैनू आण के कहता जी EFU वालू पॉलिसी लै लो। मैं क्या सरकार पिछली पॉलिसी गलत हो गई? कहता जी हाँ उन्होंने ओले सन कुछ। मैं क्या जो मैं तेन पूछा सी उदों क्यों नहीं दसे? कहता जी कोई कारोबार भी तो करना ही होंदा। मैं सारे ओले दस दिते तो फिर की रह गया? बाजी बाजी करके असीं कह नहीं दीदा, कसमां नहीं चुकदी ने बाजी, अल्लाह की कसम इन्हां दी खरीद भी नहीं। तो बाजी आखिरी जोड़ई
ਸਵੇਰ ਦੇ ਮੈਂ 11 ਵੇਚ ਲਏ, 12ਵਾਂ ਮੈਂ ਬੁੱਢੀ ਲਈ ਖੜਨ ਲੱਗਾ ਸੀ ਤੇ ਪੂਰੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਭਾਵੇਂ ਨਹੀਂ इतू उन्हें तेरी जुबान दी तेज तराजी करके ले लेती है। खैर मैंने कहा इसमें जो ओला है वो बता, कहता नहीं जी ये कोई नहीं है, बिल्कुल प्योर ते जबरदस्त। अगले साल मैं छुट्टी ते आया, फिर आ गया, कहता जी मैं तुहानू दसना सी कि उहदे च भी रोला सी, मैं छड्डता हुण मैं तकाफल च आ गया। मैं क्या ओहदी पॉलिसी लियांदी, मैं क्या इहदे च ओले सूद वाला, नहीं अल्लाह दी कसम 100% ठीक है, इस्लामी बैंकारी है, कोई सूद नहीं है। मैं क्या मैं अगले साल आवांगा ना, जिंदगी रही तो फिर लैके आवी, मुमकिन है तू किते होर टुर गया होवें तो फिर मैं की करूं। जे तेरे कहण ते मैं पहले तो टिकिया हुंदा तो मैं तो फंसिया सी, तू तो निकल गया से। दूसरे पे फंसा होता तब भी मैं फंसा होता, तू निकल गया होता। ये नहीं कर। आज 2022 आ गया है, नित नई पॉलिसियां, नित नई बातें। 2009 की बात है, मेरे पास 3 बैंक का है, गड्डी लीज करा लो, पता सी भी रोज जाता है, और कुछ नहीं तो किस्त तो निकलू ना, वो तो नहीं मिस होंगी। मैं क्या भाजी पैदल टुर जाऊं, माठी शह लै लूं, तुहाडे हथ नहीं आना। जेड़े कि नहीं सही, अब्बू भी कहने लगे, रिश्तेदार भी कहने लगे, यार मैंने कहा लैंड क्रूजरें लेनी होती, मैं बाप का कारोबार क्यों छोड़ता, मैं पीरी मुरीदी क्यों छोड़ता। बात अकेली दौलत की नहीं है, बात इज्जत की, आबरू की भी है, रब से एक ताल्लुक की भी है। नतीजा क्या निकला, माठी जी एक 86 टोर लेना। मौलविया ने वेखना, कहना प्रोफैसर तेरा स्टेटस नहीं इदां दी गड्डी ते आउणा। एक मौलवी साहब कहने लगे, आप तो प्रोफैसर चोण है, गड्डी कोजी रखी है। अच्छा लोगों की बातों से क्या जाता है, कहने वालों का क्या जाता है, सहने वाले कमाल करते हैं। रब्बे जुल जलाल से ताल्लुक हो, ला नखाफु फिल्लाहि लौमत लाइम। अगर कोई ताने दे के नबी तेरे यार गरीबड़े, मिस्कीन, माठे हल्के, दौलत पाल पैसा मता नहीं, हम कारोबारी, ले इलाफि कुरैश इलाफिहिम रिहलत अश्शिताई वस्सैफ। हमारी गर्मी सर्दियों में कारवान चलते हैं, कानवाएं चलती हैं, मल्टीनेशनल कंपनियां हैं, कारोबारी मराकिज हैं, हमारी बड़ी बड़ी मंडियां हैं, हमारे माल यमन में, शाम में, इधर फारस में, उधर रूम में लगे हुए। किन्ना नाल बह के गल करना, जिन्हां कोल पाउण नूं 2 लीड़े कोई नहीं। अल्लाह ने कहा था सोनिया इन्हां नाल ही रहना ही, जिन्हां कोल सिर्फ एक परना है। अरब के शहजादे मुसअब इब्न उमैर रदी अल्लाह तआला अन्हु जब ओहद में दफनाए जा रहे थे, पूरे मदीने में 70 कपड़े नहीं मिले थे कि 70 लाशां नूं कफन दे दिता जाए। आपने कहा एक कपड़े में 2-2 3-3 कर दो। जिदू वारी आई ना सैयद मुसअब बिन उमैर दी रदी अल्लाह तआला अन्हु, इन्हां कोल ना सिर ते पग सी। पग किड्डी क लंबी हुंदी वैसे, तुहाडी किन्नी होनी मीटर? 4 मीटर, 6 मीटर, 11 मीटर, 3 मीटर। एक ना परना जिहा हुंदा सी साफा, जिन्हों लक बन के ना किते भी खूह ते नाले ते पग्गू ते खाले ते बह के नहा लईदा सी। उहनूं की कहिंदे जे थे? साफा जिहा ही। ये साफा सी हजरत मुसअब बिन उमैर कोल रदी अल्लाह तआला अन्हु। सिर ते देंदे सी, पैर नंगे, पैरां नाल खिचदे सी, सिर नंगा। आपने क्या सिर ते दे दो, पैरां ते घाह इज्जत रख दो, तदफीन कर दो। ते बड़े बड़े उस वेले अरब वालियां ने खलो के क्या सी, इन्हें की खटिया, इन्हें की खटिया। ये तो शहजादा सी, एक पोशाक एक दिन पहनता था, दूसरे दिन दूसरी, वो दोबारा कभी नहीं पहनी। इसकी खुशबुएं रूम से आती थी, जो लगाता था किसी और के पास नहीं थी। गली से गुजरता था तो पता लगता था कि ये खुशबू सिर्फ मुसअब इब्न उमैर के पास है। आज लेके गया तो क्या लेके गया? जवाब आया, 2 आलम से करती है बेगाना दिल को अजब चीज है लज्जत आशनाई। जब रब से लौ लगा ली है, रब से कारोबार कर लिया है, अल्लाह से तिजारत कर ली है, इन्नल्लाह हश्तरा मिनल मोमिनीना अनफुसहुम, तेरे रब ने नफ्सों के बदले, मालों के बदले अल्लाह ने तुम्हारे साथ सौदा किया है, और सौदा है जन्नत का। अला इन्ना सिलातल्लाहिल गालिया, लोगो रब का सौदा बड़ा महंगा है। अला इन्ना सिलातल्लाहिल जन्ना, तेरे रब का सौदा जन्नत का है, ये जन्नत मिलेगी। अगर मसाकीन के जुमरे में ले लेगा, हराम नहीं खाएगा, हलाल के 2 लुकमे ले लेगा, अल्लाह तुझको जन्नत अता कर देगा। हराम खाया,
अगले मरहले तो बड़ी दूर की बात है, तेरी दुआ तक कबूल नहीं होनी। और सूद, मैंने आज तक पूरी दुनिया के किसी भी बंदे को, किसी कौम को मैंने नहीं देखा, अल्लाह ना करे अगले दिनों में कोई आ जाए, कि बेटा अपनी मां को लेके जाता हो गाड़ी में, किसी अड्डे पे बिठाता हो, 70 आदमियों से पैसे पकड़ता हो, 36 लोगों से पैसे पकड़ता हो और कहता हो कि मेरी मां से जिना कर लो, मुझे कोई 150 दो। मैंने अभी तक नहीं देखा, अल्लाह ना दिखाए, मुमकिन है कोई हो, लेकिन इतना बदबख्त कोई नहीं देखा दिहाड़ी पे जाए और मालिक कहे कल तू मोटरसाइकिल ते मां नाल लेके आनी है, मैं तेनों 70,000 रुपया देवांगा, एक गेड़े दे 2,000 मिलणगे, 36 गेड़े तू मां ते लाने ने, मैं तेनों 70,000 दूं डेली, 36 मरतबा मां से मुंह काला करके अगर 70,000 कमा लिया तो क्या कमाया? बोलिए। मैं नहीं कह रहा, मेरे आका ने कहा 70,000 नहीं, 1 दिरहम रिबा, 4 आने सूद लेके जेब में डाल, पॉकेट में डाल, पर्स में डाल, गले में डाल, बैंक बैलेंस में लेके आ, अपने अकाउंट में डाल, खाते में डाल, 4 आने सूद तू ले, 36 मर्तबा सत्याना के चौक में खड़े होकर तूने अपनी मां से बुरा सलूक किया है, गंदगी की है, गिलाजत की है, मुंह काला करके ये तूने 4 आने कमाए हैं, ऐसा घटिया बंदा मुझे नजर नहीं आएगा लोगों। लेकिन इसके बावजूद जानबूझ के शोरा मुंह जो लग गया है, मैं क्या करूं मेरी कौम। मेरे बेटे ने पूछा, ਤੁਹਾਨੂੰ पता है कि अजकल माशाअल्लाह बच्चों से बड़ा बुखार सी पीटीआई का, ਜਿਹੜੇ ਕਮਾਉਂਦੇ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਜਿਹੜੇ ਵਿਹਲੇ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਿਓ ਭੈੜੇ ਲੱਗਦੇ ਸੀ, ਨੂਨ ਚ ਨੁਕਤਾ ਲੱਗਦਾ ਸੀ, ਪੀਪੀ ਚ ਖਾਣ ਪੀਣ ਵਾਲਾ ਮਾਲ ਲੱਗਦਾ ਸੀ, सियासी बातें थी। बाप समझाते थे कि पुत इदां दे असीं बड़े वेखे, बड़े आए, बड़े दावे, रोटी कपड़ा मकान बड़ा कुछ, लेकिन पुत हकीकत वही हुंदी है जिहड़ी आप मेहनत करके कमाओगे, गल्ली बाती नहीं। एक घर नूं 12,000 लब्भा ते उड्डिया 2 देगां पका के ना 12,000 दियां तो मेरे घर भेजतियां, कहंदियां लो जी तुसीं कहंदे सी जमात ते ने उन्हें देगां भेजियां ने। मैं कहा जी पहले महीने दियां तुसीं खा लो, अगले महीने दियां मैनूं भेजिया जे। वो अगला महीना हुण आउंदा जे, कहंदा जी उन्हें कदी पुछिया ही नहीं, आई ही नहीं। मेरी जान आया बेटा, अब्बू जी इतने लाख मिल रहे हैं, सूद भी नहीं है। मैं क्या पुत मैं तेनों अज तक हराम दा कमा के नहीं खाया, क्या परेशानी है? पैसे नहीं है, अल्लाह ने बहुत दिए हैं, भुखा रह लवी, सुक्की रोटी खा लवी, इन्हां चीज़ों का फायदा कोई नहीं। बाबा ठीक है, होता ही है ना, कोई रास्ते भी तो होते हैं, इतना वो नौजवानों का सोच रहे हैं। मैंने कहा यार मुझे ज़्यादा पता नहीं है, ओ माँ बैठी हो, तू है, जुरत करेगा इतनी मुंह काला करने की? अब्बू जी कैसी बातें करते हो? मैंने कहा ये जो तुम कर रहे हो ना, ये वही बातें हैं मैंने नहीं की, मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कही हैं। लोगों अल्लाह के लिए अगर रब के सामने खड़ा होना चाहते हो, दुनिया में खड़ा होना चाहते हो, कारोबार को खड़ा करना चाहते हो, 4 पाई उठने से पहले अपने मामलात संवारना चाहते हो, अल्हाकुमुत तकासुर, ये कसरत की चाहत बुरी नहीं है। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना, अच्छा लो, अच्छा पहनो, पकीजा सोच, पकीजा पैसा, पकीजा दौलत, पकीजा गोश्त, पकीजा जिस्म, पकीजा जान, पकीजा हसब, पकीजा नसब। होती तो वो भी औरत है जो निकाह के बगैर आती है, उसे क्यों कहते हो गश्ती, क्यों कहते हो कोठे वाली, क्यों कहते हो उसको तवाइफ? है तो वो भी औरत, ये भी मर्द, वो भी शादीशुदा भी मर्द होता है, औरत भी, लेकिन 2 कलमों से हलाल हो गई, निकाह हो गई, चीज वही है। पैसा कमा, तिजारत से कमा, हलाल तरीके से कमा, तिजारत से 4 आने भी कमा लेगा, उस लाख से बेहतर है जो सूद के जरिए, रिबा के जरिए कमाया है। वजह लोग कहते हैं जी वजह पूछ लें और या सलाम घरों को चलें। अगर तौबा करनी है तो अपना रासल माल लीजिए, बाकी छोड़ दीजिए। हुण अगला सवाल है जी मैं इन्ना कमाया दवा किनों, मसीत नूं दे दे, कित्थे जी लैटरीना चला दो। भाई क्या जरूरत है लैटरीनों को लगाने की? बैंक को देने से पहले, बड़े बड़े मगरमच्छों को देने से पहले, जो तेरे पास है
بڑی ساری دنیا ایسی ہے جو غریب ہے، جو مسکین ہے، مسلمان نہیں، انہیں حلال حرام کا امتیاز نہیں، دے ان کو، انسانیت کے ناطے اٹھا، سیٹ اپ چلا، میں نے کمایا ان کو دے دوں، ہاں جی دینا ہی پڑتا ہے۔ اللہ نہ کرے جدو شوگر ہو جائے نا، اپنا پیر لا کے سامنے لبانا پیندا تو دینا پیندا ہے۔ جسم اپنا ہوتا ہے، گوشت اپنا ہوتا ہے، خراب ہو گیا ہے، اگر کاٹا نہ گیا اگلا بھی خراب کرے گا۔ آج اس کو الگ کر لے، بھری ٹوکری میں ایک سیب خراب ہو جائے، چک کے سیانے انہوں وکھرا کر لیں گے، نہیں تو رس جتھے جتھے لگنا انہیں لے جانا ہے۔ تیزاب کہیں گر گیا اتنا حصہ الگ کر لے، نہیں تو اگلا حصہ بھی لے جاتا ہے۔ تو اس لیے آگ لگی ہے، اللہ نہ کرے میسج کنا چلیا ہے، سگرٹ لا کے سٹے ہونا کنکا پک گئی نا، ایک جگہ آگ لگی، بڑے لوگوں نے کہا جی فائر بریگیڈر نو فون کرو، ایک وچوں سیاਣਾ بندہ سی کہندا نہیں یہ انہاں دا کام نہیں، وہ ٹریکٹر دے اگے نا کٹن والی چھوٹی جی مشین سی، انہیں لے آ کے اتوں ایکڑ چو پا کے نا جتھے جتھے اگ سی وہ قریبوں کر کے انہیں ساری کٹ دیتی، کیا انہوں وکھرا کر دو، درمیان میں فاصلہ ڈال دیا، اگلے حصے کو آگ نہیں لگی۔ یہ ہوتی ہے عقل مندی۔ اگر اپنے مال کو حرام سے، راز کو حرام سے آگ لگنے سے، رب کی جنگ سے بچانا چاہتے ہو، الگ کر لو۔ فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ، سود چھوڑ دیجئے، باطل قرار دے دیجئے۔ باقی رہ گیا جی فرق کیا ہے، فرق سمجھ لو، سود پیسے پہ پیسہ ہے، مجھے ایمرجنسی ہے، میرا نقصان ہو گیا ہے، میرے پاس بچہ بیمار ہے، میں نے 1 لاکھ اٹھا کے بچے پہ لگا دیا، میں نے بیٹی کو جیز دے دی ہے، اب میرے پاس تو بچا ہی نہیں، اس کا 1 لاکھ بھی باقی، اوپر والا ہر مہینے 10,000 بھی باقی، میں کہاں سے لاؤں گا؟ میں تو ساری زندگی کما کما کے مہاجن کو دیتا رہوں گا، میں بچوں کو کہاں سے دوں گا؟ متبادل کیا ہے؟ اللہ نے کہا رزق کے حسن کے طور پہ قرض حسنہ دیجیے، جو آپ کے پاس سال بھر پڑا رہا ہے، فارغ ہے، کسی غریب کی ضرورت پوری ہو جائے گی، اس کو بلا کے دے دو۔ آلٹرنیٹ کہتے ہیں جی سود کا آلٹرنیٹ نہیں دیا علماء نے، علماء دے نہ دے قرآن نے دیا ہوا ہے قرض حسنہ۔ ایک دوست کی مجبوری ہے، وہ میرے پاس آتا ہے، کہتا ہے جی مینوں لکھ دی لوڑ ہے، جی میں قسطاں تے چکنا تے وہ تے بڑا لمبا پی جاندا ہے، میں ڈرائیور آدمی ہوں، میں گڈی دے ٹائر پوانے نے، تہاڈی مہربانی دے چھڈو، 6 مہینے کے بعد میں کما کے دے دوں گا۔ تو شریعت کہتی ہے کہ میں اس کو دوں، وہ لے ڈلوائے، اللہ آسانی کرے، 6 مہینے کے بعد دے دے، کوئی 1 آدھا مہینہ اوپر بھی چلا جائے، لیکن مخلص ہو کے لے کے میں نے لوٹانے ہیں، اللہ مدد کرے گا۔ تو ساری نیت پہلے ہی خراب ہوندی ہے، انہیں بھی تینے سانبھ کے رکھے نا، جی بچوں میں لاکھ دے لے کے نہ دوں تو کی ہو گیا؟ لو تو صحیح پہلے میٹھے ہو گئے، لے لیا جی کدوں جی؟ اپریل دی پہلی نو دوں جی۔ ہوں وہ سادہ بندہ انہیں کہا چلو اپریل دی پہلی، فون ماریا اپریل دی پہلی نو، لے میں تے اپریل فول کیتا سی، تینوں نہیں پتا اپریل دی پہلی نو ایدا ہی ہوندی ہے گل۔ وہ بیچارہ چپ ہو گیا، لے یار میں تو تیرے نال چنگی کیتی سی، ماڑی تے نہیں سی کیتی، اچھا یار بھج چلے ہیں دے دینے ہیں، وہ توں پہلی کہی سی نا، میں یہ تو نہیں سی آخیا 2022 دی اپریل نو دے دوں، اور بڑے سال اگلے۔ تو پھر اعتماد اٹھ جاتا ہے۔ ہم نے اپنے اعتبار گوائے ہیں، پہاڑوں سے گر کے میں نے لوگ اٹھتے دیکھے ہیں، نظروں اور اعتماد سے گرے ہوئے لوگ کبھی اٹھ نہیں سکے۔ اعتماد مت گرانا، اگر کسی نے پیار کیا ہے، محبت کی ہے، آپ کے اوپر یقین کیا ہے، اسے ٹھیس مت پہنچانا۔ جب ہمارے اندر یہ چیزیں تھیں نا، معاشرہ بڑا ایزی تھا، کارپوریشنیں نہیں تھی، تب یہ دکانیں نہیں تھی، تب قسطوں کی دکانیں نہیں تھیں، بڑی آسانی تھی، ایک سے پکڑے دوسرے پہ لگا دیے، اگلے سے ملے آگے دے دیے، اللہ آسانیاں کر دیتا تھا۔ کاروبار کے اندر ایک بندہ محنت کرتا ہے، اللہ ہزاروں بندوں کو اس محنت سے کھلاتا ہے۔ ایک بندے نے ٹھیکے تے زمین لئی ہے، ٹھیکہ دینا ہے، انہیں محنت کرنی ہے، انہیں کی کیتا ہے، پانی مول لیا ہے، ٹریکٹر چلا ہے، ٹریکٹر والے کو فائدہ، اس نے تیل ڈالا ہے، پمپ والے کو فائدہ، اب اس نے پانی لگایا ہے، پانی لگا کے ہل چلانے ہیں، ہلوں والے کو فائدہ ہوا، اس نے بیج ڈالنا ہے، بیج والے کو پیسہ کیا، اس نے پھر پانی کھاد سپرے ان کو پیسہ کیا، پھر اس نے کل کو کٹائی کرنی ہے، اس کو مزدوری میں مال کیا، پھر اس نے تھریشر کروانا ہے،
ان کو بھی مزدوری میں گندم ملی، مزدور لگائے ان کو بھی اس میں سے پیسہ ملا. پھر جو ہے اس وقت لوڈ کرنا ہے، لوڈر لے کے آیا، لوڈر والے کو بھی پیسہ ملا، مزدوروں کو بھی پیسہ ملا، جنہوں نے منڈی میں اتارا ان کو بھی پیسہ ملا، آڑتیے نے بھی بیچ سے کمایا، آپ نے بھی لیا، میں نے بھی لیا، غریب کے گھر گیا اس نے خریدا اس کو بھی ملا. کتنی جگہ ایک دانہ اپنا جو ہے وہ سرکل چھوڑ کے گیا، رزق دے کے گیا، برکت دے کے گیا. لیکن سود دینے والا ایک اگے انہیں جا کے پوت نو پڑھایا، پوت نے جا کے گڈی لے آ کے کندھ چ ماری لبا کی. تو اس لیے جیسے کمایا جاتا ہے ویسے ہی لگ جاتا ہے. رزق حلال میں برکت ہے، تجارت میں برکت ہے، اور تجارت میں ڈبل پرافٹ بھی ہو تب بھی برکت ہے، تھوڑا ہو تب بھی برکت ہے. میرے محبوب نے ایک آدمی کو بھیجا جا بکری لے کے آ، 1 دینار دیتا. وہ منڈی چ گیا، منڈی ٹھنڈی سی. انہیں کہا جوان آ جوڑی بکریاں دی کداں؟ انہیں کہا جی 1 دینار لوں. کہندا آئلا دینار دیتا، 2 بکریاں پھڑ لیاں. باہر نکلیا، سڑک تے آیا، سڑک تے بکرے تانوں پتہ اکثر مہنگے ہوندے، ٹرن جان والے کہندے چل یار ایتھوں ہی اندر کی جانا ہے. ہاں بھئی کداں دینی ہو؟ کہندا جی 2 دینار دی جوڑی. انہیں کہا جی لیا اورے کر، لیا اورے کر، مینوں 1 چاہیے دے بکری. انہیں دینار دیتا، بکری انہوں دیتی. سونیا کو لائے بکری بھی نال تے دینار بھی نال. آپ نے کیا یہ تو نہیں آخیا بھی تو زیادتی کر کے آئے لٹ کے لے آئے، میں تو تینوں کیا سی دینار دی بکری. تو اس نے کہا حضور میں نے تجارت کی ہے، میں نے پہلے 1 دینار کی جوڑی خریدی ہے، پھر ان میں سے 1 دینار کی بیچ دی ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوش بھی ہوئے، دعا بھی دی کہ اللہ تیرے کاروبار چ برکت پاوے، اس ذہن چ برکت پاوے. تے اسی بچیاں نو سکھائی دا ہی سارا سود ہے، آئی کام، بی کام، ایم کام، فلاں اکاؤنٹنٹ، یہ لوگوں کی جیب سے پیسہ کیسے نکالنا ہے، مال کیسے نکالنا ہے، دھوکہ کیسے دینا ہے، سبز باغ کیسے دکھانے ہیں. صرف بانڈ کی مثال لے لیں، پھر گھراں نوں ٹریے کہندے نے نا جی بانڈ بھی 100 دا تے 100 والا نوٹ بھی 100 دا. مولوی صاحب یہ کیڑا حرج ہے؟ 100 دے بدلے 100 ہی دیتا نا، نال انعام دین ڈے. یار جے بانڈ 100 والا ایڈا ہی چنگا سی تو نواں بانڈ دے کے میری جیب چ 100 روپے یا پرانا کیوں پھڑن ڈے ہو؟ تو نال انعام دا لالچ کیوں دین ڈے ہو؟ کوئی فرق تے ہے؟ دونوں کوئی فرق تے ہے نا. یہ فرق جس دن تجھے مجھے سمجھ آ گیا اس کے پیچھے سود ہے. وہ جناب باپ نے مر جانا ہے، مر کے قبر میں جاؤں، کھائیں بچے پکڑا میں جاؤں، حساب میں دوں، اللہ تللے وہ اڑائے. عقل مند کون کہے گا؟ کوئی ضرورت نہیں. یتیم مکہ باپ تھا ہی نہیں جب دنیا میں آئے. رب نے پھر بھی اتنی بلندی دے چھڑی سی، 7 آسمانہ تو اگاں لے گئے سے. میرا اگر یتیم ہو گیا ہے اللہ اس کا بھی خیال رکھے گا، رب اس کو بھی پالے گا، روزی رساں تو وہ ہے. ہمارا اصل میں رب پر جب یقین ختم ہوتا ہے تب سود شروع ہوتا ہے. جب رب پر یقین ہو تو کاروبار میں گھاٹے بھی ہوتے ہیں، منافع بھی ہوتے ہیں، کبھی کم کبھی زیادہ بھی ہوتے ہیں، کبھی 13واں مہینہ بھی لگ جاتا ہے، کبھی آیا گاہک بھی مڑ جاتا ہے، کبھی ہوئے سودے بھی ختم ہو جاتے ہیں. لیکن یہ جملہ چھوٹا ہے کہ اللہ مالک ہے، تو اللہ کو مالک بنائیں، اللہ کو رازق سمجھیں، اللہ پر یقین کامل رکھیں. اس شعر کے ساتھ اللہ حافظ پے مور کونجا نو دین تانے تہاڈی نت وطناں نو تیاری ہے، یا تہاڈا دیس کچجا تے یا کسے نال یاری ہے. کونجا نے کیا مورو نہیں، تہاڈی مت حسن نے ماری ہے، نہ اساڈا دیس کچجا نہ کسے نال یاری ہے. یہ تا چگنی پیندی ہے پھر کے جڑی مولا چوک کھلاری. جہاں تیرا رزق ہے وہاں جانا پڑے گا، محنت کرنی پڑے گی، کمائی کرنی پڑے گی، تغاری اٹھانی پڑے گی، دھوپ میں کھڑا ہونا پڑے گا، شٹالا کاٹنا پڑے گا، لوڈ کرنا پڑے گا، خون پسینہ ایک کرنا پڑے گا. اللہ بدلے میں رزق بھی دے دے گا. تو پھر پاویں تندور دی سکی روٹی آلو دے شورے نال بھی کھائیں گا تو رب مزہ دے دو. تو سود دے پیسے نال 7 سٹار ہوٹل چ جا کے سون والی بکری دا کچا بچہ پیٹ چو کٹوا کے او دی بھی ڈش تیار کروائیں گا تو چس کوئی نہیں. اس لیے تھوڑا کھائیے، حلال کھائیے، تجارت کیجئے، کاروبار کیجئے. اگر غلطی ہوگی ہے تو توبہ کیجئے. توبہ نصرت فتح علی خان لی نہیں کہ سویرے سویرے قوالی لالی توبہ میری توبہ تے توبہ میری توبہ تے کہ توبہ ہو گئی 100 واری میں توبہ کی تھی 200 واری پنی نہیں. توبہ کی جو 10 شرطیں ہیں شیخ عبد المنان نور پوری رحمہ اللہ اس میں جو ڈیٹیل دیتے تھے وہ کبھی مسائل میں پڑھ لیں اور جان لیں اور پرکھ لیں تو اس میں لوگوں کا حق موڑنا بھی ہے، غلط کو چھوڑنا بھی ہے،
حق کے اوپر آنا ہے، لوٹنا ہے، غلط پہ اصرار نہیں، غلطی کا اقرار بھی کرنا ہے، اور پھر اللہ سے معافی مانگنی ہے، تو اللہ جو کھوٹے ہیں وہ بھی کھرے میں تبدیل کر دے گا، گناہ معاف کر دے گا۔ اللہ میری قوم کو، میری امت کو، میرے افراد کو، پیدا ہونے والے بچوں کو سودی لعنت سے محفوظ فرمائے، رزق حلال کی طرف، کاروبار کی طرف، تجارت کی طرف، منڈی کی طرف صحیح طریقے سے آنے کی توفیق دے۔ اللہ جو بے روزگار ہیں ان کو رزق حلال عطا فرما کے اپنی جناب سے دے کے لوگوں کی ذلتوں اور رسوائیوں سے محفوظ فرما لے۔ اقول قولی ھذا وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ زبیر بھائی کی والدہ محترمہ کے لیے دعائے مغفرت، اور جمشید بھائی کی بیٹی کے لیے صحت و تندرستی کی دعا کا کہا گیا۔ جی ضرور انشاءاللہ۔ میرے اپنے گھر میں بھی کافی لوگ بیمار ہیں، اسی طرح دیگر دوست احباب، حمزہ بھائی کے بھتیجا جی، اور کافی سارے ہمارے علماء، اساتذہ جو بھی بیمار ہیں۔ اس مجلس میں بھی کوئی ہے تو اللہ دکھیوں کے دکھ دور فرمائے اور اپنی رحمت اور کرم سے شفائیں عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجهک وعظیم سلطانک ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ الہ العالمین تیرے بندے ہیں، سائل محتاج ضرورت مند ہیں، اللہ تیرے در پہ آئے ہیں، ہاتھوں کے کشکول بنائے ہیں، اللہ نظریں جھکی ہوئی ہیں، فقیر بھی ہیں، مسکین بھی ہیں، ضرورت مند اور حاجت مند بھی ہیں۔ اللہ تو غنی ہے، اللہ پوری کائنات سے مستغنی ہے، اللہ تو حاجت روا و مشکل کشا ہے، اللہ تو ہی ہمارا دینے والا پالن ہار اور داتا ہے۔ اللہ ہماری جائز ضرورتوں کو پورا فرما۔ اللہ جتنے ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں ان کی جو تمنائیں ہیں اللہ پوری فرما۔ اللہ بیماروں کو شفائیں عطا فرما۔ عذب الباس رب الناس واشف انت شافی لا شفاء الا شفاءک شفاء اللہ یغادر سقما۔ اللہ جو ہمارے عزیز اس دنیا سے رخصت ہو گئے، اللہ ان کی اچھی مہمان نوازی فرما۔ اللہ اعلیٰ علیین میں جگہیں عطا فرما۔ اللہ جنتوں کے ٹکڑے بنا دے ان کی قبروں کو، اللہ تا حد نظر وسیع فرما دے، اللہ قبروں کو ٹھنڈا فرما دے۔ الہ العالمین تیرے جتنے بھی بندے دکھی ہیں، بیمار ہیں، شفائیں دے۔ اللہ جو بے اولاد ہیں اولاد کا میوہ دے۔ اللہ جہاں بیٹیاں نہیں بیٹیاں عطا فرما، اللہ جہاں بیٹے نہیں ان کو بیٹے عطا فرما، اولاد نرینہ سے نواز دے۔ اللہ اس مجلس میں کوئی بیمار دکھی ہے تو اللہ شفائیں عطا فرما دے۔ اللہ گھروں، ہسپتالوں، کلینکوں میں جتنے بیمار ہیں مالک شفائیں عطا فرما دے۔ اللہ جن لوگوں نے دعا کا لکھ کے کہا ہے اللہ اپنے ان بندوں کے اوپر اپنی رحمت فرما۔ اللہ کی والدہ فوت ہوئی ہیں، اللہ ان کی قبر کو جنت کا ٹکڑا بنا۔ اللہ لواحقین کو صبر جمیل عطا فرما۔ اللہ جس بھائی کی بیٹی بیمار ہے اللہ صحت کامل عاجلہ عطا فرما۔ اللہ جملہ بیماروں کو شفائیں عطا فرما۔ اللہ آج کی مجلس جن احباب نے سجائی ان کی زندگیوں کو مبارک بنا۔ اللہ اس مسجد کے بانی مبانی اور اس علاقے میں دین کی دعوت کے بانی مبانی، اللہ تمام ہمارے اسلاف اور بزرگوں کو، بالخصوص بابا جی سمسام کو، اللہ ان کی قبر کو جنت کے باغیچے بنا۔ اللہ ان کے درجات بلند فرما۔ اللہ ان کی نسلوں کو تا قیامت سلامت رکھ۔ اللہ دین کا داعی اور مبلغ بنا۔ اللہ خیر اور بھلائی کا امام بنا۔ اللہ آج کے پروگرام کو جن احباب نے سجایا ہے اللہ ان کی محنت و کاوشوں کو قبول فرما۔ اللہ اور دین کو رہتی دنیا تک اللہ ان کی نسلوں کے اندر رکھ اور ان کو زرخیز بنا، مٹی اور دھرتی اللہ اصل نسل اور رزق میں برکتیں دے دے۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔